Amin. Pasti sih. Dari dua kencing aja. Ya, bir sonra kim bilsin daha sonra? Yaksan. Mucize ekiye bir hoda. Mucize ekiye bir hoda. Aapke aane ke baad. Ban jaye saaya. आपके आने से पहले मौत है ये जिंदगी आपके आने से पहले मौत है ये जिंदगी जिंदगी खुद होगी जिंदा حسن پر یوسف کے جب وہ آج تک حیران ہے مر جائے گی زلیخا آپ کے یارے کے بعد خود ہی ہو جاؤں گا حاضر آپ کے دربار میں خود ہی ہو جاؤں گا حاضر آپ کے دربار میں نہ دوں گا استخارہ آپ کے آنے کے بعد کون روکے گا بلا تعمیر کرنے سے ہمیں کون روکے گا بلا تعمیر کرنے سے ہمیں فاطمہ زہرا کرو گا آپ کے آنے کے بعد فاطمہ زہرا کرو گا آپ کے آنے کے بعد کتنی باتیں مدح حیدر کی ابھی سینے میں ہے میں جنہیں ظاہر کروں گا آپ کے آنے کے بعد وہ نمازی وہ نصیری اور وہ ہے ماتمی وہ نمازی وہ نصیری اور وہ ہے ماتمی ختم ہوگا بس یہ جھگڑا آپ کے آنے کے بعد کہہ رہے ہیں جو تماشا مات میں شبیر پہ بنیں گے وہ تماشا آپ کے